السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں قصوہ 7 ٹی وی نیوز چینل پر. جی ہاں ناظرین اس وقت محبوب نگر جرچلہ میں 27 اور 28 کو دعوت اسلامی انڈیا کا بہت بڑا اجتماع یہاں پر منعقد ہوا ہے. یہاں پر عوام کی کثیر تعداد یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر ابھی ابھی یہاں پر دعا کی گئی ہے اور دن بھر سے بیانات کیے گئے ہیں. ماشاءاللہ تقریباً الحمدللہ یہاں پر کافی پبلک آئی ہوئی ہے. آل انڈیا اوور سے یہاں پر بڑا اجتماع منعقد ہوا ہے اور یہاں سے ڈسٹرکٹ سے اور دلی سے بمبئی سے کافی لوگ یہاں پر عوام کی کثیر تعداد موجود تھی. یہاں پر دعوت اسلامی انڈیا کا بہت بڑا اجتماع کامیاب ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم یہاں دعا کرتے ہیں کہ یہاں پر جو بہترین طریقے سے انتظامات کیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام انتظامات کو قبول و منظور فرمائے اور ان کی زندگیوں میں خوشحالی عطا فرمائے جو بہترین طریقے سے ہر چیز میں انتظامات کرے ہیں. میں دعا کرتا ہوں اجتماع کو کامیاب الحمدللہ ہوا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کلکٹر صاحب کا بھی بہترین تعاون رہا, ایم ایل اے صاحب کا بھی بہترین تعاون رہا, دیگر احباب کا بھی بہترین تعاون رہا, جس نے زمین دی ہے ان کا بھی بہترین تعاون رہا. سلام علیک یا رسول, سلام علیک یا حبیب, سلام علیک شمس مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. مدینہ کی طور پر حضرت محمد فرما فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما, نہ صرف فلسطین بلکہ دنیا بھر میں جہاں جو مظلومین ہیں مدد فرما. ظالمین کو ہدایت دے, اگر ہدایت پر نہیں آنے والے تو حلال آ رہا. آمین. جان جنت کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی دعا. اور اگر ہمارا ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹ ضرور کریں. اللہ حافظ.